عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صوبائی دارالحکومت میں دن کے آغاز پر 21 توپوں کی سلامی۔ توپوں کی گھن گرج کے بعد پاک فوج کے چاکو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ محفوظ شہید گیریزن میں فضا نعرہ تکبیر اللہ اکبر اور پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ دین اسلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ملک کی محبت کے جذبے سے سرشار پاک فوج کے جوانوں کا جذبہ دیدنی تھا۔ مبارک دن کے موقع پر ملک کی سلامتی، ترقی اور خوشحالی کی دعا بھی کی گئی۔ ادھر نماز فجر کے بعد شہر بھر کی مساجد میں بھی خصوصی دعائیں کی گئیں۔